बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसर खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं कैसर खान और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आपसे गुजारिश है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कैसर खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को, और घंटी का जो बटन है उसको दबा दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोज़ मिलती रहें। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है वो बड़ी, वो कहते हैं ना कि एक दिल दहला देने वाली स्टोरी के हवाले से है। कुछ अर्सा पहले एक गूंगी और बहरी लड़की को एक गूंगे और बहरे लड़के के साथ प्यार हो जाता है और वो एक दूसरे को पसंद करना शुरू कर देते हैं। लेकिन वो जो लड़की थी, जो ना सुन सकती थी ना बोल सकती थी, उस लड़की की वालिदा उसको ये चीज़ पसंद नहीं थी कि मेरी लड़की उस लड़के को मिले या उस लड़के से शादी करे। ये देखिए नाज़रीन, वालिदैन का ये हक बनता है कि वो जिससे चाहे अपने बच्चों की शादी करें या ना करें, लेकिन नौजवान बच्चों की भी ये डेफिनेटली उनका भी राइट है। लेकिन इस दोनों चीज़ों से हट के किसी को ये हक नहीं पहुंचता कि अगर किसी के वालिदैन किसी की पसंद या नापसंद का ख्याल ना रखे तो उनको खुदा ना खास्ता जान से ही मार दिया जाए। जी नाज़रीन, बहुत सारे मामलात में ऐसा होता है। लड़के या लड़कियां किसी को पसंद अगर करते हैं तो उसमें आपके वालिदैन बाज़-औक़ात उस चीज़ को नापसंद करते हैं। ये वालिदैन, क्योंकि मैं जितने भी मेरे यंगस्टर्स मुझे देखते हैं, मेरे टीवी शोज़ आप लोग देखते हैं, उसमें मुख्तलिफ जो इशूज़ मैं हाईलाइट करता हूँ तो ये चीज़ें सामने आती हैं। खुदारा नौजवान लड़के लड़कियां ये फिल्में देखकर प्यार मोहब्बत और इश्क के चक्रों में पड़ने की बजाय अपने वालिदैन का ख्याल रखें, उनकी इज़्ज़त का भी ख्याल रखें और अपनी इज़्ज़त का भी ख्याल रखें, टू बी वेरी ऑनेस्ट। और अगर वालिदैन ये चीज़ देखते हैं कि अगर उनके बच्चों की पसंद अच्छी है और कोई उसमें गलत नहीं ऐसी बात है, तो डेफिनेटली उनको भी बच्चों की राय का ख्याल रखना चाहिए। लेकिन इस केस में बहुत एक उलट मामला हुआ। इसमें ऐसा हुआ कि वो जो जो लड़की ना सुन सकती थी ना बोल सकती थी, और वो उसको प्यार हो जाता है एक ऐसे लड़के से वो भी गूंगा और बहरा है, वो भी ना सुन सकता है ना बोल सकता है। माँ लड़की की कहती है बच्ची को कि तुम उस लड़के से ना मिलोगी ना उससे तुम जो है, मुझे पसंद नहीं है उस लड़के को, तुम अपने घर में बुलाती हो या उससे मिलती हो। तो हुआ कुछ इस तरह से कि अचानक खबर मिलती है कि एक औरत का उसके घर में नामालूम लोग कत्ल कर जाते हैं और उसकी जो बेटी है, 20 साला बेटी जो न सुन सकती है ना बोल सकती है, वो घर से गायब है। अब काफ़ी अर्से तक इसकी इन्वेस्टिगेशन होती है, सारे मामले की, केस की तफ्तीश की जाती है। तो बाद में पता चलता है जी कि इस औरत को कोई और नहीं, उसकी अपनी ही बेटी ने अपने आशना के साथ मिलकर कत्ल किया। और नाजरीन, यकीन मानिए कि दिल इंसान का दहल जाता है। वो 47 साला खातून जाए नमाज पर नमाज अदा कर रही थी। यकीनन नमाज में वो अपनी बेटी के लिए भी दुआ करती हो कि या अल्लाह मेरी बेटी की किस्मत अच्छी करे, उसके नसीब अच्छे करे, उसको कोई ऐसा शख्स मिले जो उसकी ज़िंदगी जो है वो अच्छी तरीके से वो लड़की उसकी ज़िंदगी गुजार सके। लेकिन उस जालिम बेटी ने सिर्फ अपने आशना के कहने पर, वो जो गूंगा बहरा लड़का था, क्योंकि ज़ाहिर आपस में इशारों में ये बातें करते थे, तो उसने लड़की को कहा जी कि अगर तुम्हारी वालदा नहीं मानती है तो फिर तुम अपनी वालदा को कत्ल कर दो। क्या सोच सकते हैं आप? सगी औलाद, सगी बेटी महज एक लड़के की बातों में आकर अपनी सगी माँ को इतनी बेरहमी से कत्ल करेगी। उस बेवकूफ, वो कहते हैं नाखल्फ बेटी ने, उस बद नसीब, और कहते हैं कि बदकिस्मत भी कह सकते हैं, बदनसीब भी कह सकते हैं, कम अकल उस लड़की को कह सकते हैं, उसने उस अपने आशना की बातों में आकर प्लान बनाया कि किस तरीके से कत्ल किया जाए, जान ली जाए उसकी माँ की। अब नमाज अदा कर रही है उसकी वालदा, तो ये लड़की क्या करती है? जो उसने किया वो कहते हैं ना कि कोई पराया भी ना करे किसी के साथ। माँ नमाज पढ़ रही है, वो अपने आशना को बुलाती है, वो उसके घर आता है,
اور سب سے پہلے اس ظالم بیٹی، یہ بیٹی کے نام پر بھی یہ دھبا ہے لڑکی، اس کے سر پر، اپنی ماں کے سر پر نماز پڑھتے ہوئے ڈنڈوں سے وار کرتی ہے. اتنا ظالمانہ انداز سے اس کے سر پر وار کرتی ہے ڈنڈوں سے کہ ماں گر جاتی ہے. اور اس کا آشنا مل کر اور یہ لڑکی مل کر اپنی سگی ماں کا گلا دبا دیتی ہے، اس کو مار ڈالتی ہے، قتل کر دیتی ہے. اور اس کے بعد یہ دونوں موٹر سائیکل پر بیٹھ کر بھاگ جاتے ہیں. اب اس چیز سے میں تو بار بار اپنی اس یوٹیوب چینل کے ذریعے سے بھی، اپنے ٹی وی پروگرامز کے ذریعے سے بھی نوجوانوں کو کہتا ہوں، خدا را عقل کریں. اس پیار، محبت، عشق اور اس طرح کے معاملات میں پڑھ کر اس حد تک اندھے مت ہوں کہ آپ اتنا بڑا ظلم کریں. اپنے سگے ماں باپ کو ہی آپ بھول جائیں، اپنے سگے ماں باپ کی ہی جان کے آپ دشمن بن جائیں. اور ہوتا کیا ہے، بعض اوقات ایسی لڑکیوں کا مستقبل بھی برباد ہوتا ہے. جس کے کہنے میں آ کر اس طرح کی حرکتیں کرتی ہیں، وہ بھی ان کی زندگیاں برباد کرتے ہیں. تو خدا را عقل کریں، اپنے والدین، چاہے بیٹے ہیں یا بیٹیاں ہیں، اپنے والدین کا خیال رکھیں، ان کی عزت کا خیال رکھیں، ان کی پسند اور ناپسند کا بھی خیال رکھیں. ہاں، اگر کچھ اچھے فیصلے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ لڑکی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی کو پسند کرے. اسلام میں تو باقاعدہ طور پر رضامندی جو ہونی چاہیے لڑکا اور لڑکی دونوں کی. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے کہ اگر خدا نخواستہ والدین یا ماں یا باپ کسی بات سے منع کریں تو ان کو جان سے ہی مار دیا جائے. اور جس انداز میں اس نے یہ اپنی ماں کو قتل کیا، تو آج یہ جو لڑکی ہے وہ اپنے انجام کو پہنچ چکی ہے، کیونکہ عدالت نے اپنی سگی ماں کو قتل کرنے والی گونگی بہری لڑکی اور اس کے گونگے بہرے عاشق پر فرد جرم عائد کر دیے. جو پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے عدالت کو بتایا کہ گونگی لڑکی جس کا نام فجر انعام ہے اور گونگا لڑکا جو کہ محمد اعظم اس سے پیار کرتی تھی. لڑکی کی والدہ رشتے کے لیے راضی نہیں تھی اور گونگے لڑکے نے لڑکی کو قتل کرنے کے حوالے سے اکسایا، جس پر لڑکی نے اپنی ماں پر نماز پڑھتے ہوئے حملہ کر دیا. پہلے ڈنڈوں سے وار کیے اپنی ماں کے سر پر، پھر گلا دبایا. اور بہرحال کیا گزری ہوگی اس وقت اس ماں پر جب وہ تڑپ رہی ہوگی اور اس کی بیٹی اپنی آشنا کے ساتھ مل کر اپنی ماں کو قتل کر رہی ہوگی. یہ پچھلے سال اگست کا واقعہ ہے. گلشن اقبال کی حدود میں یہ خاتون کے قتل کا واقعہ سامنے آیا تھا اور بیٹی لاپتہ ہو گئی تھی. بعد میں ان کے نا سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ملتی ہے کہ جب یہ قتل کرتے ہیں، لڑکی اپنی ماں کو قتل کرتی ہے اور یہ آشنا کے ساتھ بیٹھ کر موٹر بائک پر بھاگتی ہے، تو پھر یہ جلدی میں بائک چلاتے چلاتے سلپ ہو کر گرتی بھی ہے، پھر اٹھتے ہیں، پھر بھاگتے ہیں. لیکن اوبویسلی ظلم اور جرم چھپتا نہیں ہے جی. اور خاص کر ایسا ظلم جو کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی ماں، جو والدین بچوں کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے، ان کو پالتے پوستے، ان کا خیال رکھتے ہیں، اور پھر جب یہ بچے جوان ہو جاتے ہیں، ان کو عشق محبت پیار کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، تو پھر یہ اس طرح کے قدم اٹھاتے ہیں. بعض بچوں کی میں بات کروں گا، بعض اولادوں کی میں بات کروں گا. بد نصیب ہوتے ہیں ایسے لوگ، ان کو نہ دنیا میں سکون ملتا ہے نہ آخرت میں. اس لیے ایک خوشائن بات یہ ہے کہ ان دونوں پر جو ہے فرد جرم عائد ہو گیا. ان کو قانون کے مطابق کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. اور یہ چیز یہ تھی جب پتہ چلا نا، ملزمان جو ہیں 1 گھنٹے سے زائد گھر میں موجود رہے تھے اور خاتون کا جو قتل ہے اس کی بیٹی اور اس کا دوست اور اس کے اور لوگ بھی ساتھ بیچ میں انوالو تھے. بہرحال برے کام کا برا نتیجہ، سزا ہوگی ہے ان دونوں کو، فرد جرم عائد کر دی گئی ان دونوں پہ، اور جو بھی قانون کے مطابق کڑی سے کڑی سزا ہوگی وہ ان کو ملنی چاہیے. لیکن ایسے واقعات سے خدا را کچھ سیکھنا چاہیے، کچھ توبہ کرنی چاہیے، عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ ہم سب کو کیا کرنا ہے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے والدین حیات ہیں، زندہ ہیں. ماں باپ دونوں ہیں تو کیا ہی بات ہے، لیکن اگر دونوں میں سے کوئی ایک ہے تو بھی آپ اپنے والدین کی خدمت کریں، ان کا خیال رکھیں. دنیا اور آخرت دونوں آپ کی سنور جائیں گی. برا کریں گے، برا سوچیں گے تو اس کا انجام بھی برا ہوگا. بہرحال اس لڑکی کو تو اس کے کیے کی سزا مل گئی، لیکن میں اپنی ویڈیوز کے ذریعے سے یہی چاہتا ہوں کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ اس طرح کے معاملات سے بچے، اس طرح کے واقعات سے بچے.
ان کے ساتھ بھی برا نہ ہو اور ان کے والدین کے ساتھ بھی برا نہ ہو. اپنا بہت سا خیال رکھیں, جہاں رہیں خوش رہیں, اور میری اس ویڈیو کو اگر آپ پسند آئے تو لائک کریں, اس کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ جو نوجوان آج کل کے ہیں وہ کچھ سیکھ سکیں, کچھ اچھی باتوں پر عمل کر سکیں, اس طرح کے واقعات سے عبرت حاصل کر سکیں تاکہ وہ برے کام سے بچے رہیں. میرے اس یوٹیوب چینل کو, کیسر خان آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے اور گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو مختلف جو خبریں ہیں, مختلف ویڈیوز وہ آپ کو ملتی رہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اچھا سوچیں, مثبت سوچیں اور معاف کرنا سیکھیں. انسان کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے اس دنیا میں. عام انسانوں میں ہم دیکھتے ہیں تو ہم لوگ کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے, کسی نے کوئی نہ کوئی خامی, غلطی, پرابلمز ہیں. تو کوشش کریں کہ سب کو برداشت کرنا سیکھیں, معاف کرنا سیکھیں, اور سب سے بڑی بات اپنے والدین کا بہت سا خیال رکھیں. اپنے میزبان کیسر خان کو یوٹیوب چینل کیسر خان آفیشیل سے اجازت دیجیے. انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی اگلی